السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید. ڈرامہ سیریل نند کی اپ کمنگ ایپیسوڈ کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں، جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ رابی کی مدد کرنے کے لیے جہانگیر ہر بار پہنچ جاتا ہے اور اس کے کام آتا ہے، لیکن اب یہ مدد مشکوک بن چکی ہے، یعنی کہ رابی کو جہانگیر کی مدد کچھ پسند نہیں آئی اور وہ جہانگیر سے کہہ دیتی ہیں کہ مجھے آپ کی مدد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں آپ سے صاف صاف کہہ رہی ہوں کہ مجھ سے دور رہیں. آپ کی وجہ سے جو مجھ پر الزامات لگائے گئے تھے، آپ کی مدد کی وجہ سے وہ الزامات سچ بھی ہو سکتے ہیں. مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں، جہانگیر کافی سمجھاتا ہے رابی کو، لیکن رابی بات نہیں مانتی اور یہ کہہ کر انکار کر دیتی ہیں کہ اس کے بعد نہ آپ ہمارے گھر آئیں گے اور نہ مجھ سے آفس میں بات کرنے کی کوشش کریں گے. دوستو یہ بات کافی بری لگ جاتی ہے جہانگیر کو، لیکن جہانگیر کو اس بات کا علم ہے کہ وہ مدد ضرور ہی کرے گا، کیونکہ اس کے سوا رابی اور منیزہ کا کوئی اور ہے ہی نہیں. اس دنیا میں ان کا تھا ایک بھائی اور وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گیا. آپ بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجیے گا اور ہمارے اس چینل پاکستانی ڈراماز کو بھی سبسکرائب کریں. شکریہ دوستو.